नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। स्पाइडर न्यूज के साथ मैं हूं आसिफ शबीर। आज के इस मुख्तसर वीडियो में हम 3 अहम इश्यूज पे बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं नून लीग के हवाले से, जो मुसलसल 2018 से नुकसान में जा रही है और अपनी पॉलिसीज की वजह से, अपने बयानी की वजह से जो है इस वक्त वो ना सिर्फ खबरों में है बल्कि एक तेजी के साथ जो है वो बैड नेम नून लीग ने कमाया है। रिसेंटली जिस तरह से हुकूमत के खिलाफ एक तहरीक चल रही है पीडीएम, उसमें कभी इस्तीफों की बात होती है, कभी लॉन्ग मार्च की बात होती है, तो मुसलसल नाकामी हुई है पीडीएम को और खास तौर पे नून लीग को। लेकिन अभी जो बात हुई है वो इतना बड़ा नुकसान खुद ही के जो एमपीएस हैं नून लीग के, उन्होंने पहुंचा दिया है। अब इसका नुकसान आगे बढ़ेगा आस्ता आस्ता। 3 से 4 एमपीएस हैं जिन्होंने नून लीग के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और डायरेक्ट नाम लेके उन्होंने वही बातें की हैं जो मीडिया और हुकूमत करती आ रही है कि ये करप्ट हैं, ये झूठे हैं, ये दुश्मन का बयानियां इस्तेमाल करते हैं। मियां जलील अहमद शरकपुरी हैं एमपीए और निशात डार हैं। ये वैसे तो 3-4 हैं, लेकिन ये जो 2 खास बंदे हैं इन्होंने ना सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है बल्कि मीडिया पे जो टॉक शोज हैं उधर भी आके ये खुल के बोले हैं। मिसाल के तौर पर जो मियां जलील अहमद शरकपुरी हैं उन्होंने ये कहा है कि ये जो जमात है इसमें जो है गुलाम बनाए जाते हैं। उनके कहने का मतलब ये था कि अजीब सा कल्चर है इसके अंदर कि मरीम के खिलाफ बात हो जाए तो पूरी के पूरी नून लीग जो है वो खड़ी होकर सामने आ जाती है। और उन्होंने ये भी कहा है कि नवाज शरीफ ने जिस तरह से मुल्क दुश्मन बयानियां इस्तेमाल किया है, भारत ने इसका फायदा उठाया है। वो पाक फौज के खिलाफ जहर उगलते हैं, वो इदारों के खिलाफ बातें करते हैं, तो ये हम ऐसा कबूल करने वाले नहीं हैं। हम जो है किसी शख्सियत की पूजा करने वाले नहीं हैं। अगर मुल्क की जो है वो हालत बदलने की बात करेंगे, तकदीर की बात करेंगे तो हम आपके साथ हैं। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि अगर आप सच्चे हैं तो आप फिर मुल्क से भागे क्यों हुए हैं? जो इंसान सच्चा होता है वो तो फेस करता है। तो ये पहली बार हुआ है कि एमपीएस जो है वो खुल के सामने बोल रहे हैं। अच्छा, अब ऐसा है कि पाकिस्तान में एक कल्चर अभी डेवलप ही नहीं हुआ, इवन वो तहरीक इंसाफ ही क्यों ना हो, हुकूमत की बात कर रहा हूं मैं, कि वो अपनी लीडरशिप के खिलाफ बात कर सके। ठीक है, ये कल्चर बहुत बुरा है पाकिस्तान के अंदर कि करने की इजाजत ही नहीं है, कोई हिम्मत ही नहीं करता। तो मेरे ख्याल से ये इन्होंने हिम्मत की है। इसमें 2 बातें हो सकती हैं। एक तो ये कि वाकई वो बहुत ज्यादा जो है वो तंग आ चुके हैं और उन्होंने जो है वो ठान ली हो कि अब हम बोलेंगे और खुल के बोलेंगे। दूसरी बात ये है कि इलेक्शन से पहले पता है आपको कि ये उखाड़ बिछाड़ और ये तोड़ फोड़ का सिलसिला शुरू होता है, तो अब जरा पहले शुरू हो गया है। तो ये भी एक मुफाद परस्त टोला हो सकता है। इसके हवाले से भी हम यकीनी तौर पे बात भी कर सकते हैं और आप भी सोच सकते हैं कि ये कौन से लोग हैं। ये पहले क्यों नहीं सोचते, ये मिड में आके क्यों सोचते हैं जब इनकी सुनवाई नहीं हो रही होती। अच्छा, निशात डार है, उन्होंने क्या बोला? उन्होंने बोला कि मुझे तहफ्फुज़ात हैं मरियम के बयानी के ऊपर। सुबह कुछ कहती हैं, रात को कुछ कहती हैं, फिर मुकर जाती हैं। या जो करना है वो करके दिखाओ, वरना ये जो है ये फजूल के नारे नहीं होने चाहिए। फिर सबसे बड़ी जो उन्होंने बात की है कि मौलाना फजल रहमान के पल्ले कुछ है नहीं, मरियम ने उनको लीडर बनाया हुआ है, तो हम इस चीज के सख्त खिलाफ हैं। और जो सबसे अहम बात है उन्होंने ये की है करप्शन की, कि करप्शन कर करके इनकी तिजोरियां, इनके लॉकर्स, इनके स्टोर भरे हुए हैं। इनको शर्म आनी चाहिए कि मुल्क का पैसा जो है ये लूट कर खा गए हैं और सामने नहीं आ रहे। अब ये बात तो इमरान खान करते आ रहे हैं, मीडिया करता आ रहा है, अब इन्होंने भी करनी शुरू कर दी है। तो सवाल तो बनता है कि आप लोग पहले कहां पे थे? ये सवाल जरूर होना चाहिए कि आपकी गैरत और आप नजरियाती आज ही क्यों हुए हैं, जब आपकी बात नहीं मानी जा रही, या फिर एग्जैक्ट जो है वो मिडल ऑफ द स्टोरी आप क्यों बोल पड़े हैं। लेकिन बात यह है कि बोल पड़े हैं तो ये नून लीग के अंदर से आवाज उठी है। इससे पहले कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि मरियम या आसिफ जरदारी या भुट्टो जो है वो करते हैं, बिलावल भुट्टो कोई स्पीच करते हैं या प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, तो कल्चर है। कमर्समैन कायरा हो, वो एहसन इकबाल हो, वो राना सनाउल्लाह हो, ये पीछे हाथ बांध के खड़े हो जाते हैं जैसे जनाब इमाम साहब कुछ बात कर रहे हैं। तो ये सबसे पहले तो इस कल्चर को टूटना चाहिए। अभी चूंकि थोड़ा थोड़ा टूट रहा है तो इसको हमें सपोर्ट करना चाहिए कि भाई लीडरशिप कोई हदीस नहीं होगी है, कोई ऐसी बात नहीं होगी कि उसके खिलाफ आप जा नहीं सकते। अगर आपकी सबसे जमहूरियत कहते ही इसे हैं कि अगर आपकी अपनी लीडरशिप गलत काम करेगी तो आप में ये अखलाकी जुर्रत होनी चाहिए कि आप उन्हें बुरा भला कह सकें। इस प्रेशर के डर से बाहर होके कि भाई आपकी पार्टी की रुकनीत जा सकती है, अगर ऐसा होगा तो वो अपना नुकसान खुद करेंगे।
تو اس طریقے سے یہ ایک پریس کانفرنس ہوئی ہے اور اب اس کا فائدہ جو ہے وہ تحریک انصاف یقینی طور پہ اٹھائے گی. نظر یہی آ رہا ہے کہ ایک فارورڈ بلاک جو کہ نون لیگ کی ہی ایک کہہ لیں کہ ایجاد کردہ ٹرم ہے، نہ صرف ٹرم ہے بلکہ انہوں نے بھرپور فائدہ اٹھایا ماضی کے اندر. اب اس کا فائدہ تحریک انصاف کو ہونے کے لیے جا رہا ہے. یہ صرف 4 نہیں ہے، یہ اب آگے بڑھیں گے. یہ دیکھیے گا آپ آنے والے دنوں میں یہ بڑھنے والے ہیں. دوسری اہم بات یہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے کچھ دن پہلے ایک اور چیلنج دیا ہے اپوزیشن کو. پہلے تو چیلنج یہ دیا نا کہ جو فورن فنڈنگ کیس کا جو فیصلہ ہے وہ اس کی اوپن ہیئرنگ ہونی چاہیے، لائیو براڈ کاسٹ کریں، سب کے سامنے سب کو بلائیں. تو کوئی نہیں بول سکا تھا، کوئی کسی نے جواب ہی نہیں دیا ان کے اس چیلنج کے اوپر. اب انہوں نے ایک اور چیلنج کیا ہے کہ اگر آپ کو میرا استعفیٰ چاہیے تو میں استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہوں، میری صرف اتنی سی شرط ہے کہ لوٹا وہ پیسہ جو ہے وہ واپس لے آئے. اب سوال یہ ہے کہ یہ کیسی شرط ہے؟ مطلب شرط تو بڑی مزے کی ہے لیکن ماننے کا کون؟ جو اس پہ بات کرے گا وہ بھی جو ہے وہ سب میں رگڑا کھائے گا. اور آپ کو ایک مزے کی بات یہ بھی بتائیں، حیران کر دینے والی بات یہ بھی بتائیں کہ پاکستان کا اتنا پیسہ سوئس اکاؤنٹس میں ہی اور بیرون ملک پڑا ہوا ہے کہ وہ پاکستان آ جائے تو اس سے نہ صرف قرضہ اتر جائے گا بلکہ پاکستان کی جو ہے حالت وہ انتہائی کہہ لیں کہ ترقی یافتہ ممالک کی طرح ہو جائے گی. ایک رپورٹ کے مطابق تقریباً 500 ارب کے لگ بھگ کی اماؤنٹ جو ہے وہ سوئس اکاؤنٹس میں اور ڈیفرنٹ جو دنیا کے ممالک کے بینکوں میں پڑا ہوا ہے. یہ پاکستان کا پیسہ ہے جو اب ان دنوں میں پائی پائی کے لیے جو ہے ترس رہا ہے. حال ہی میں یہ سعودیہ نے مانگا تھا تو کیا حل ہوا تھا ہمارا؟ وہ صرف 1 ارب ڈالر تھا اور یہ 500 ارب ڈالر دنیا کے بینکوں میں پڑا ہوا ہے. تو جسٹ امیجن کریں کہ یہ وہی حکمران تھے، یہ وہی بیوروکریٹس تھے جو اس ملک سے جو ہے وہ حلف اٹھا کے آتے ہیں. اور حلف کس چیز کا اٹھاتے ہیں؟ کہ ان کو ہم نوچ کے کھائیں گے اور انہیں کو آپ اور ہم لوگ جو ہے بار بار منتخب کرتے آئے ہیں. اور اس پہ بھی کسی نے بھی کوئی جواب نہیں دیا جو انہوں نے بات کی ہے عمران خان نے. لیکن یہ مزے کی بات یہ ہے کہ کوئی اگر پیسہ دے بھی دے گا تو وہ اسی دن سیاسی موت مر جائے گا، اس لیے کوئی بھی نہیں دینے والا. تو یہ بات تو جو ہے وہ کہہ لیں کہ فضول قسم کی ہو جائے گی. تیسری اہم بات یہ ہے کہ وزیر داخلہ شیخ رشید کی ملاقات ہوئی ہے برطانوی ہائی کمشنر سے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ان دونوں اس جو دونوں کے بیچ میں جو ملاقات ہوئی ہے اس کے اندر ایک معاہدے کے حوالے سے بات ہوئی ہے. جو معاہدہ آلریڈی موجود ہے اس کو رینیو کرنے کے حوالے سے یا اس کو اچھے انداز میں ایک بار پھر سے بنانے کے حوالے سے، قیدیوں کے تبادلے کے حوالے سے. تو اب اس میں کیا بات ہوئی ہے؟ کیا اسپیسیفک نواز شریف کو لے کے بات ہوئی ہے یا اوورال جو قیدی ہیں؟ کیونکہ لندن کے اندر یو کے میں تقریباً 15-16 لاکھ پاکستانی رہتے ہیں تو اوبیسلی جرائم وغیرہ ان سے ہوتے ہیں یا وہ خود کرتے ہیں تو ادھر بھی موجود ہوں گے. تو کیا یہ ان کے ایکسچینج کی بات ہوئی ہے یا اسپیسیفکلی اسحاق ڈار، نواز شریف یا ان کے بیٹوں کے والے سے بات ہوئی ہے؟ تو اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ 2 سے 2.5 سال ہو چکے ہیں جو ہے حکومت کو آئے ہوئے. نو ڈاؤٹ انہوں نے احتساب کے حوالے سے تحریک بھی چلائی ہے لیکن احتساب ابھی تک نہ ریکوری کی صورت میں ہمارے سامنے آیا اور نہ بڑے پہ ہاتھ ڈالا. اور بڑا کون ہے اس ملک کے اندر؟ نواز شریف اور آصف زرداری جنہوں نے حکومتیں کی ہیں اور ایک بڑی مقدار میں پیسہ کھایا ہے. یہ سب مانتے ہیں، اب تو ان کے اپنے ایم پی ایس ماننے کے لیے تیار ہو گئے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں. آپ سے بس کرنے کی بات یہی ہے، بیسیکلی ان ویڈیوز کا بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ ذہن سازی کر سکیں. اوبیسلی ذہن سازی ہوگی تو ہم اب جو ہے وہ ایک ایسا معاشرہ بنا پائیں گے جو جمہوریت پسند ہوگا. ہمارا معاشرہ، ہماری حکومتیں جمہوریت پسند نہیں ہیں، یہ اس چیز کو آپ مان لیجئے. ہماری نون لیگ جو ایک جماعت کا نام ہے وہ اس میں جمہوریت نہیں ہے کہ نون لیگ نواز لیگ ایک شخص کے نام پہ ایک پارٹی ہے تو وہ جمہوریت کیسے ہو گئی ہے؟ وہ کہانی تو چھوڑ ہی دیں کہ بھائی اس کے بعد بھائی آیا، بھائی کے بعد مطلب ایک بیٹی آئی. ادھر سندھ کی بات کر لیں تو پہلے نانا، پھر بیٹی، پھر اس کا ہسبینڈ، پھر اس کا بیٹا، تو اسی طرح سے پارٹیاں چلتی آ رہی ہیں. تو جمہوریت کہاں سے ہے؟ تو بیسیکلی ہم نے اس کی بڑھوتی کے لیے، اس کو جو ہے وہ پلپنے کے لیے ہم نے اس پہ کام کرنا ہے. تو یہ ویڈیوز بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم یہ جنہوں نے لوٹ کے کھایا ہے، جنہوں نے دھوکہ کیا ہے، ہم ان کی شکلیں پہچان سکیں، نہ صرف الیکشنز کو لے کے بلکہ اوورال آپ کے پورے سسٹم میں جہاں جہاں پہ ایسی گدے موجود ہیں ہم ان کو جان سکیں کہ یہ ہمارے سینسیئر نہیں ہیں، یہ اپنے پیسے کے، اپنے فائدوں کے جو ہے وہ اس کے لیے یہ حکومتوں میں آتے ہیں. یہ بالکل بات جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے.
تو آپ کی کیا رائے ہے اس ویڈیو کے بارے میں جو ہم نے آج آپ سے 2 سے 3 خبریں شیئر کی ہیں؟ ضرور لکھیے گا. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے فیڈ بیک کا ہمیں آئیڈیا ہو سکتا ہے. اور ہمارے چینل اسپائڈر نیوز کو سبسکرائب کیجیے گا، اور تاکہ جو ہے اس طرح کی جو خبریں ہیں اور تجزیے ہیں وہ آپ تک بر وقت پہنچ سکیں. مجھے آصف شبیر کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.